अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, सामईन ज़वील एहतराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद शफीक हनफी अल-क़ादरी खुशबुओं का सफ़र अहले बैत के साथ लेकर आपकी बारगाह में हाजिर हुआ हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल आज हमारे साथ हमारे दो बड़े ही मुहतरम मेहमान हैं। एक आली जनाब हसन निज़ामी साहब जो यूके इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो बहुत जल्द हमें ज्वाइन कर लेंगे, और फिलहाल आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि बहुत ही खुशलहानी से पढ़ते हैं और अल्फाज के माना में डूब कर गहराई से पढ़ने वाले, मोहब्बतों से पढ़ने वाले, रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नाते पाक और अहले बैत अतहार के मनक़बतें पढ़ने वाले अल्हम्दुलिल्लाह आली जनाब वसीम उमर बंदगी साहब हमारे साथ तशरीफ लाए हैं। पिछले बार आपका बहुत कम वक्त हमने दिया था, इसलिए मैंने गुजारिश की थी कि अगला वक्त दें, और आपने अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल अपना कीमती वक्त हमें अता फरमाया है। बड़ी तेज़ी के साथ मैं चलूँगा क्योंकि हमारे मेहमान से भी गुफ्तगू करनी है, वसीम बंदगी साहब को भरपूर तरीके से सुनना है। तो मैं सबसे पहले अली जनाब वसीम बंदगी की बारगाह में हाजिर हूँगा और बड़े अदब करूँगा कि आप नाते मुस्तफ़ा और मनक़बत अहले बैत सामईन किराम को सुनाएं। जी अज़ीज़ान मोहतरम, देखते रहिएगा, शेयर करते रहिएगा, लोगों तक पहुंचाते रहिएगा। आज हमारा जो उन्वान है बड़ा ही इंटरेस्टिंग उन्वान है। एक ऐसे मौजू पे हम गुफ्तगू करने वाले हैं जिससे हमारी मोहब्बतों के जो दिल के तार हैं वो छिड़ेंगे, और साथ में जो गलत फहमियाँ नवासिब की तरफ फैलाई गई हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसका तसल्ली बख्श और तशफ़ी बख्श जवाब हमें और आपको मिलेगा। आज खुशबुओं का सफ़र अहले बैत के साथ हमारा उन्वान है आयत मवद्दत और अजर रिसालत। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम और आप आयत मवद्दत और अजर रिसालत पर गुफ्तगू करेंगे कि मवद्दत से क्या मुराद है और इसकी शान नुज़ूल में कौन कौन से हज़रात शामिल हैं, और इसके आयत के नाज़िल होने के बाद रसूल मुहतरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को बुलाकर किन लोगों को दिखाया और उनके बारे में क्या ताकीद फरमाई। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वबारिक वसल्लम का इस बाबत क्या तफसील है और सहाबाए किराम क्या जानते थे और हमें क्या बताते थे, इंशाअल्लाह उस पर गुफ्तगू होगी। अल जनाब वसीम उमर बंदगी साहब। बहुत बहुत मशकूर ममनून हूँ आपका कि आपने फिर एक मरतबा फिर मुझे मौका दिया। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे और अल्लाह ताला हमारे पे भी रहम फरमाए। जैसा मुझे हुक्म मिला है इंशाअल्लाह हमदे बारी ताला के चंद मुंतखब अशार पे इंशाअल्लाह उसके बाद नाशरी पेश करूंगा इंशाअल्लाह। जुज़ बाक़री अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना अदद कुल्ल दाइन व दवाइन अदद कुल्ल नेहालाए ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह खुदी है तेरे फसां ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। ये नग़मा फ़स्ल गुलोला का नहीं पावन, ये नग़मा फ़स्ल गुलोला का नहीं पावन, बहार हो
کے خزاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے. یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے. صنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. یہ مال و دولت دنیا یہ رثہ و پہم یہ مال و دولت دنیا یہ رثہ و پہم یہ مال و دولت دنیا یہ رثہ و پہم بتان وہم و گمالا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. کلام پیش کر رہا ہوں، نعت شریف پیش کر رہا ہوں، کلام اعلیٰ حضرت بمئی تضمین پیر نصیر الدین نصیر گولڑوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، جیسا مجھے کو ملا علامہ صاحب کی طرف سے پیش کر رہا ہوں، سماعت کیجیے. کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا تو کہہ اٹھے دیکھ
کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا، واہ کیا جود و کرم ہے، واہ کیا جود و کرم ہے، شہبت تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا، نہیں سنتا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے، اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے، ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا، کئی نسلوں سے کئی نسلوں سے غلامی کا یہ ریشہ ہے بحال، یہی طفلی و جوانی کے بتائے مہسال، اب بڑھاپے میں خدا را مجھے یوں در سے نہ ٹال، تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائیں
کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا جھڑکیاں کھائیں، کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، مجھ سے نہ چیز پہ ہے تیری عنایت کتنی، تو نے ہر گام پہ کی میری حمایت کتنی، میں کیا بتاؤں تیری رحمت میں ہے وسعت کتنی، ایک میں کیا آقا، ایک میں کیا میرے عصیان کی حقیقت کتنی، ایک میں کیا میرے عصیان کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، اور شعر سنیے، نظر عشاق نبی ہے یہ میرا حرف غریب، نظر عشاق نبی ہے یہ میرا حرف غریب، منبر واز پہ لڑتے رہیں آپس میں خطیب، بس یہ عقیدہ رہے اللہ کرے مجھ کو نصیب، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا، یعنی
महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा मक्ता। तुझसे हर चंद वो हैं कदरो फजा में रफी, कर नशीराज मगर फिक्रे रजा की तौसी, क्योंकि पास इसके भी शफात का वसीला है वकी, तेरी सरकार में लाता है रजा उसे को शफी, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा, वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। बहुत बहुत मशकूर हूँ आपका। तहील अंदाज में आपने नात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी पीर नसीरुद्दीन नसीर अलैहि रहमतो व रिदवान की तज़मीन के साथ हमारे सामईन को जो है गोश गुजार कराया। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका। इंशाअल्लाह अज़ीज़ बहुत बहुत शुक्रिया। मौलाए कायनात के लिए और अहले बैत के लिए मैं आपकी बारगाह में फिर हाजिर हूँगा। फिलहाल हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान अली जनाब वाली वक़ार हसन निज़ामी साहब क़िबला यूके से अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल तशरीफ़ ला चुके हैं। और मैं तो सिर्फ इतना कहता हूँ कि फूल दिखाने से नहीं बल्कि उसकी खुशबू से पहचाने जाते हैं। अभी जब आप कलाम करेंगे और गुफ्तगू करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप हमारे सामईन खुद ब खुद ये जान लेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको एक कसीर मुताला बनाया है और आपकी बातों में एक दर्द है और अहले बैत अतहार से मोहब्बत जो अल्हम्दुलिल्लाह आया और बयां है। मैं आली जनाब हसन निज़ामी साहब को अपने इस प्रोग्राम खुशबुओं का सफ़र अहले बैत के साथ में इस्तकबाल करता हूँ। मरहबा, आपने अपना कीमती वक्त हमें अता फरमाया। आप सुन पा रहे हैं हमें? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। हमारा आज का टॉपिक जो है, मजमून जिस पर हम और आप गुफ्तगू करने वाले हैं, वो टॉपिक और मजमून है आयत मवद्दत और अजर रिसालत, यानी सूरह शुरा की आयत मुबारका 23 नंबर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमा रहा है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, क़ुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल क़ुरबा। महबूब आप फरमा दीजिए कि मैं तुमसे इसके मुतालिक कोई अजर, कोई कंपनसेशन, इसका कोई मुआवजा नहीं मांगता। हाँ, अगर तुम देना चाहते हो तो मेरी अहले बैत से मवद्दत इख्तियार करो। मैं चाहता हूँ कि इस ताल्लुक से आप आयत के शान नुज़ूल और आयत के बैकग्राउंड पे थोड़ी सी गुफ्तगू फरमाएं। फिर इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगली दफ़ा मैं आपसे इसके मुताल्लिक 2 या 3 सवालात अर्ज़ करूँगा। आप हमारे सामईन किराम को उसके जवाबात से महजूज़ करें। इससे पहले मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, जो हजरात देख रहे हैं उनसे गुजारिश है, हमारे मेहमान आ चुके हैं, आयत पर गुफ्तगू होने जा रही है हदीस और कुरान की रोशनी में। आपसे गुजारिश है कि आप इसे शेयर करते रहें, लोगों को टेक्स्ट कर दें
کہ مہمان تشریف لا چکے ہیں، آپ حضرات بھی تشریف لائیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. قبلہ مفتی صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ اس مبارک دن میں آپ نے ہمیں یاد کیا اور حضرات اہل بیت کی بارگاہوں میں خراج تحسین اور عقیدت پیش کرنے کا موقع فراہم فرمایا. جس طریقے سے آپ نے ارشاد فرمایا ہے کہ آج کی گفتگو سورہ مبارکہ شورا کی آیت نمبر آیہ مودت کے حوالے سے ہے. اندازہ کیجئے کہ قرآن مجید کے اندر بعض ایسی آیات ہیں کہ جن کی شہرت اور جن کی آفاقیت کی وجہ سے ان کا ایک نام رکھا گیا ہے. جس طریقے سے آیت الکرسی اور بڑی معروف آیت شریف ہے، اور اسی طریقے سے آیہ کریمہ یہ مشہور آیت شریف ہے. اسی طریقے سے آیت مباہلہ، آیت مودت، آیت ولایت، یہ ایسی معروف آیات بینات ہیں کہ جن کو بعض علماء نے الگ سے نام بھی دیے ہیں ان کی شہرت اور اہمیت کی پیش نظر. آج کی ہماری جو گفتگو ہے وہ ہو رہی ہے آئے اجر رسالت کے حوالے سے. یعنی اللہ رب العالمین نے سورہ شورا کے اندر ارشاد فرمایا، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى. لیکن اس آیہ شریفہ کا جو حصہ میں نے تلاوت کیا ہے اس کا آغاز ہوتا ہے ذالک الذی یبشر اللہ عبادہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات. اللہ رب العالمین نے اس آیہ شریف کے اندر چند انعامات کا ذکر فرمایا ہے جس کو آپ سمجھیں کہ ایڈوانس پیمنٹ کے طور پر اللہ تعارف فرما رہا ہے ایک عمل کا، اور اس عمل کو کرنے کے صلے میں اللہ رب العالمین تمہید یوں بیان فرما رہا ہے کہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نیک اور صالح اعمال کیے ان کے لیے خوشخبری ہے کہ وہ اگر یہ ایک کام کریں تو اس کے صلے میں اللہ رب العالمین ان کو بخش دے گا اور ان کی قدردانی فرمائے گا. یہ ہے ایک مفہوم اس آیہ شریفہ کا. اب میں اپنے عزیزوں اور احباب کی توجہ اس طرف دلانا چاہتا ہوں کہ قرآن مجید میں اللہ نے ترغیب دلانے کے لیے آیات کے اندر بیان فرمائے ہیں صلے، لیکن قرآن مجید میں کوئی ایسی آیت نہیں ہے کہ جس کے اندر میں ایڈوانس میں اللہ رب العالمین نے کسی ایک عمل کے کرنے پر اس بندے کو بشارت بھی دی ہو، اس کے ایمان کی تصدیق بھی فرمائی ہو، اس کے اعمال کو صالحات میں بھی شمار کیا ہو، اور اس کے ساتھ جو یہ عمل کرے گا اس کے لیے بھی یہ وعدہ ہے کہ اللہ اسے بخش دے گا، اور بخشنے کے ساتھ ساتھ اللہ اس کی قدردانی فرمائے گا. چنانچہ اللہ رب العالمین اسی آیہ شریفہ کے آخر میں ارشاد فرماتا ہے وَمَن يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ شَكُورٌ. تو دوستو یہ آیت شریفہ ایک ایسی زبردست آیت شریفہ ہے کہ جس کے اندر ایک عمل کرنے کا حکم ہے، اور اس کے صلے میں اللہ رب العالمین کے بے شمار انعامات ہیں. آپ دیکھیں کہ جتنی اہمیت کسی عمل کی ہوتی ہے اسی قدر اس کی فضیلت، اس کی عظمت بیان کی جاتی ہے. مثال کے طور پر مسواک کرنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک سنت ہے، تو اس کے مطابق اللہ رب العالمین کے محبوب نے اس کی عظمت اور فضیلت بیان فرمائی ہے. نماز اس سے بڑھ کر ایک بڑا عمل ہے، تو اس کو دین کا ستون ارشاد فرمایا اور دین کو نامکمل فرمایا نماز کے بغیر. اور اسی طریقے سے ایک ایسی نیکی ہے اجر رسالت کہ جو بندہ اس کو کرے اللہ اس کے ایمان کی بھی گواہی دیتا ہے، اس کے اعمال کو بھی صالحات میں شمار فرماتا ہے، اس کو بشارت بھی دیتا ہے، اور فرماتا ہے جو حسن خوبی کے ساتھ یہ عمل کرے اس کا ثواب یہ نہیں کہ مقرر ہے، نہیں بس بلکہ اس نیکی کے اندر مزید حسن بڑھا دے گا
اور اس عمل کے کرنے پر اللہ پاک اس کی بخشش بھی فرمائے گا، قدردانی بھی فرمائے گا۔ اب ہر عمل کو اللہ رب العالمین نے مشروط رکھا، چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نماز پڑھتے ہیں، لیکن نماز کی جو فضیلت ہے اور فرضیت ہے وہ اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی، لیکن ساتھ ہی فرمایا الذین ہم فی صلاتہم ساہون، کہ جو نماز پڑھے گا اور اس کے اندر ریا اور دکھاوا رکھے گا تو اس کی وہ نماز اس کی منہ پہ دے ماریں گے، وہ نماز اس کے کام نہیں آئے گی۔ حج ایک بہت بڑا عمل ہے، لیکن اللہ نے فرمایا کہ جو دل کے اندر تقوی نہیں رکھتا تو اس کے حج کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ قربانی ایک بہت بڑا عمل ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا نہ تمہارا خون ہمیں پہنچتا ہے نہ گوشت پہنچتا ہے، لیکن جو چیز ہمیں پہنچتی ہے وہ تمہارے دل کا تقوی ہے۔ اور اسی طریقے سے ہر عمل کے لیے اللہ رب العالمین نے اس کی فضیلت بیان کی، اس کی عظمت بیان کی، اور ساتھ ہی شرط بھی بیان کر دی کہ اگر ریا ہوئی، اگر اس کے اندر دکھاوا ہوا یا اس کے اندر کوئی دوسری چیز شامل ہو جائے تو وہی عمل مردود ٹھہرے گا۔ لیکن اس کے برعکس اجر رسالت کو اللہ رب العالمین نے حسنہ کے لفظ سے تعبیر فرمایا، اور جو وہ آدمی اجر رسالت ادا کرتا ہے اس کو اپنے مومنین میں، ایک بندہ پوری زندگی دعویٰ کرے کہ میں مومن ہوں، اس کا خاتمہ ایمان پر نہ ہو یا عند اللہ اس کا ایمان قبول نہ ہو تو اس کے ایمان کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ لیکن جو اجر رسالت کا حق ادا کرے اللہ رب العالمین خود اسے ایمان والوں میں شمار کر رہا ہے، اس کے صالحات اور اعمال کو قبول فرما رہا ہے، اور اس سے بڑھ کر اس کی بخشش کا بھی اعلان فرما رہا ہے۔ اور ان اللہ غفور شکور، اس کا شکر ادا نہیں یہاں ترجمہ ہوگا، یہاں اللہ اس کی قدردانی فرمائے گا۔ ایک اور مقام پر قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے وما قدر اللہ حق قدرہ، اور اس مقام پر ارشاد فرما رہا ہے کہ جو بندہ اجر رسالت ادا کرے گا تو میں خود مالک اور خالق ہوتے ہوئے اس شخص کی، اس آدمی کی قدردانی فرماؤں گا، کروں گا کہ جو یہ نیکی کرے، اور وہ نیکی کیا ہے؟ اجر رسالت ہے۔ اس کا پس منظر کچھ یوں ہے کہ جس وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم ہجرت فرما کر مکہ شریف سے مدینہ المنورہ زاد اللہ شرف و تعظیمہ کی طرف تشریف لے گئے تو سارا کاروبار، گھر بار، سب کچھ چھوڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ المنورہ تشریف لائے سکونت اختیار فرمانے کے لیے۔ تو جب انصار صحابہ علیہم الرضوان نے یہ دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دن رات تبلیغ دین کے لیے کوشاں ہیں، مصروف ہیں، فکر مند ہیں، اور اپنا کنبہ، اپنا قبیلہ، اپنا سب کچھ مکہ المکرمہ میں چھوڑ آئے، تو اصحاب پیغمبر کے ذہنوں میں یہ خوبصورت بات آئی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ظاہری گزر بسر یہ بڑا مشکل ہو رہا ہے اور دشوار ہو رہا ہے۔ تو اس خیال کے پیش نظر صحابہ کرام نے، انصار مدینہ نے، کسی کے پاس کھجور تھی، کسی کے پاس کپڑے تھے، کسی کے پاس درہم و دینار تھے، یہ چیزیں اکٹھی کرنے لگے کہ ہم سرور دو عالم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی بارگاہ میں یہ ہدیہ پیش کریں گے اور ان کو عرض کریں گے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ دل جمعی کے ساتھ تبلیغ دین فرمائیں اور دنیاوی مالی خدمات ہم پیش کیا کریں گے۔ تو اس پر نبی رحمت شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربہ، کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہو کہ تبلیغ دین کے حوالے سے آپ میری کوئی اجرت مقرر کرنا چاہتے ہو، میری خدمت کرنا چاہتے ہو تو سن لو، مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، آپ اتنا کام کریں کہ لا اسألکم، میں تم سے اور کوئی سوال نہیں مانگتا، کوئی کسی چیز کا مطالبہ نہیں کرتا، الا المودۃ فی القربہ،
مگر اپنے قرابت داروں کی مودت مانگتا ہوں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اسی سورہ شورى مبارکہ کے اندر دیگر انبیاء کرام علیہم السلام نے اپنی قوموں سے یہ باتیں کی ہیں کہ ہم تم سے کوئی اجر اور احسان اور کوئی آپ سے اجرت مانگتے نہیں ہیں اپنی تبلیغ کی۔ دیگر انبیاء کرام علیہم السلام کی آیات واضح ہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ جداگانہ ہے، اس لیے کہ یہ جب گفتگو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے انصار کے ساتھ فرمائی تو اس کو اللہ رب العالمین نے بھی وحی بنا دیا اور فرمایا قل، اے محبوب اب میں حکم فرما رہا ہوں، آپ فرما دیجئے قل لا اسألکم۔ تو اب یہ رسالت کا بھی فرمان ہو گیا اور بحکم وحی الہی اللہ رب العالمین نے اس کو قرآن کا حصہ بنا دیا اور اپنے محبوب کو حکم فرمایا کہ اے محبوب میری اس مخلوق کو اور اپنی امت کو یہ اعلان سنا دو میری طرف سے اور زبان ہو آپ کی۔ اب یہاں ایک نقطہ سمجھنے والا ہے کہ خالق کا تعلق مخلوق کے ساتھ براہ راست نہیں ہے۔ خالق کا تعلق مخلوق کے ساتھ اگر ہو جائے وحی کے ذریعے تو نبوت ہے، تو اللہ کا بال واسطہ اور بلا واسطہ جو رابطہ ہے وہ خود نبی علیہ السلام کے ذریعے ہے، اور مخلوق کا تعلق اللہ رب العالمین کے ساتھ ڈائریکٹ نہیں ہے، براہ راست نہیں ہے۔ ہمارا تعلق وسیلہ مصطفیٰ، وسیلہ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعہ سے ہے۔ تو اس لفظ قل سے بھی ہمیں ایک نقطہ ملا کہ اللہ یعنی خالق کا مخلوق کے ساتھ رشتہ کا ذریعہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور مخلوق کا اللہ تک پہنچنے کا ذریعہ وہ ہمارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا اے محبوب آپ اپنی زبانی اپنی قوم کو فرما دیں کہ مجھے کسی اجرت کی ضرورت نہیں ہے، کوئی مطالبہ نہیں ہے، جو اجر تبلیغ کی ہے میں نے، جو دن رات تمہیں سکھایا ہے، اللہ کے ساتھ آپ کا تعلق جوڑا ہے، آپ کو جنت کی راہ دکھائی ہے اور آپ کو اپنی صحبت دے کر آپ کو سب سے بہترین مخلوق بنا دیا ہے، لیکن ایک سوال ہے الا المودۃ فی القربى، میں اپنے قرابت داروں کی مودت چاہتا ہوں۔ اب یہاں یہ سوال ہوتا ہے کہ لفظ مودت کا کیا معنی ہے، اور لفظ محبت میں جس طرح ہمارے قبلہ مفتی صاحب نے ابتدا مجھ پر سوال قائم فرمایا کہ مودت میں اور محبت میں کیا فرق ہے، تو اس کی مصداق بھی کون ہے اس پر بھی گفتگو ہوگی، اور ایک قرآن مجید کی آیت سے اس بات کا اظہار کریں گے، اپنے مطلول اور اپنے مدلول کی طرف آئیں گے۔ سب سے پہلے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لفظ محبت عام ہے، محبت اپنے سے بڑے آدمی سے بھی ہوتی ہے، اپنے سے کم درجے والے سے بھی ہوتی ہے، اور جو عمر میں کم ہو اس کے ساتھ بھی ہوتی ہے۔ چنانچہ القاموس القرآن کے اندر اور امام راغب اصفہانی نے مفردات القرآن کے اندر اس بات کی تصریح فرمائی ہے کہ مودت کے 4 معنی ہیں، اور ان میں سے جو سب سے مضبوط معنی ہے ان میں سے ایک مضبوط معنی آپ نے یہ بیان فرمایا ہے کہ محبت ہو، مودت کا معنی ہے مودت ہو جس میں ادب کا پہلو غالب رہے۔ انسان کو اپنی والدہ سے محبت ہے، والد سے محبت ہے، اپنی اولاد سے بھی محبت ہے، لیکن اپنی زوجہ سے بھی محبت ہے، اپنے پڑوسی سے بھی محبت ہے، لیکن جس درجے کی محبت اپنی زوجہ سے ہے اس درجے کی محبت والدین سے نہیں ہوتی، کہ والدین کی محبت میں ادب کا احترام اور وہ پہلو ہمیشہ غالب رہتا ہے، جبکہ اولاد کے ساتھ محبت ہوتی ہے اور اپنی زوجہ کے ساتھ محبت ہوتی ہے تو اس میں وہ ادب کا پہلو نہیں ہوتا جو اپنے والدین، اساتذہ، اپنے مشائخ، انبیاء، اولیاء، صلحاء کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو اس کا ایک معنی تو یہ ہے کہ ایسی محبت ہو کہ جس میں ادب کا پہلو غالب رہے، اور اس کا دوسرا خوبصورت معنی آپ نے بیان فرمایا ہے
کہ ना खुद बुराई करे और ना किसी को बुराई करने दे। यानी जो इसका सबसे बेहतरीन मफहूम मवद्दत का है कि देखे ना, मोहब्बत का मादा इश्तिकाक अलग है, उनके अल्फाज उसकी तरकीब अलग है, मादा इश्तिकाक अलग है, लफ्ज मवद्दत भी अलग है। इसका माना वो माना नहीं है जो मोहब्बत में है। मोहब्बत तो एक आम माना है और आम लफ्ज है, और जब लफ्ज मोहब्बत बयान किया जाए तो आदमी को उसके मानी मुरादी सब समझ आ जाते हैं। लेकिन मवद्दत ऐसी शय है कि जिसके अंदर अदब का पहलू गालिब रहेगा। और इमाम रागिब इस्फहानी फरमाते हैं कि मवद्दत उसको कहते हैं कि जिससे मवद्दत हो जाए, ना उसकी बुराई खुद करता है आदमी और ना किसी को उसकी बुराई करने देता है। तो यहां जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के महबूब सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि अंसार मदीना, मैं तुमसे कोई उजरत नहीं तलब करता, कोई मुआवजा नहीं मांगता, मगर मवद्दत चाहता हूं, मैं तलब करता हूं तुम मेरी कराबत के साथ मवद्दत करो। तो इससे ये साबित हुआ कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी हैं, जिनसे हमने मवद्दत करनी है, उनके साथ ऐसी मोहब्बत करनी है कि जिसमें अदब का पहलू गालिब रहे और ना खुद उनकी बुराई करें और ना किसी को उनकी बुराई करने दे। अब इससे आगे एक लफ्ज है कुर्बा। तो अब अंसार ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस कराबत से आपका क्या मतलब है, आपकी मुराद कौन है, आपकी कराबत में फिल कुर्बा में ये कौन लोग मुराद हैं? तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इससे मुराद अली हैं, फातिमा हैं, वबनाहुमा, और उनके बेटे हसन और हुसैन। तो हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वाज़ेह फरमा दिया कि इस आयत शरीफा का मिस्दाक और फिल कुर्बा से मुराद हजरात अली मुर्तज़ा, सैयदा कायनात और हसनैन करीमैन रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन है। अब यहाँ एक दिलचस्प नुक्ता है कि अंसार मदीना ने सवाल किया था ना, तो अंसार खुद समझते हैं कि जो अहले कराबत हैं वो अलग हैं और हम अलग हैं, यानी जिन्होंने मवद्दत करनी है वो अलग लोग हैं और जिनकी मवद्दत की जाएगी वो अलग लोग हैं। इसीलिए तो उन्होंने सवाल किया और आपके सवाल ने तफरीक कर दी कि जो हम अंसार हैं हम अहले कराबत में से नहीं हैं, फिल कुर्बा का माना और मिस्दाक नहीं है। इसीलिए तो उन्होंने पूछा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि ने तशरीह फरमाई कि इससे मुराद सैयदना अली हैं, उनकी ज़ौजा मुक़द्दसा सैयदा फातिमा हैं और उनकी औलाद हसनैन करीमैन हैं। तो ये रहा आया मुबारका के अंदर जो लफ्ज़ है मवद्दत का माना और फिल कुर्बा से मुराद कौन लोग। अब कुरान मजीद की एक दूसरी आयत शरीफा की तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं कि जहां ये लफ्ज़ मवद्दत का इस्तेमाल हुआ है, इससे आपको बेहतर अंदाजा होगा कि मवद्दत किसे कहते हैं। और जो मैं मफहूम बयान कर रहा हूं कि अदब का पहलू गालिब रहे और ना खुद बुराई करे और ना किसी को बुराई करने दे। मुफ्ती साहब, सूरह मुम्तहिना के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिदू अदुव्वी व अदुव्वकुम औलिया तुल्कूना इलैहिम बिल मवद्दा। तो मामला यहाँ ये हुआ कि रसूलुल्लाह महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा किराम के साथ एक तदबीर फरमाई कि हम जाएंगे और वहां हमला करेंगे। तो एक साहब ने इस खबर को सुना और जबकि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना भी फरमाया था कि ये खबर किसी दूसरे बंदे शख्स तक नहीं पहुंचनी चाहिए, ये खबर सिर्फ रिसालत की जुबान से सहाबा के लिए थी। जाहिर है अगर आप चढ़ाई करने जा रहे हैं किसी इलाके में तो उनको खबर हो जाए चढ़ाई की तो वो उसके लिए तैयार हो जाएंगे। मुमकिन है कि वो अगर तादाद में ज्यादा हो तो नुकसान आपको ही हो। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोश तदबीर इख्तियार फरमाई और अपने करीबी सहाबा को इकट्ठा फरमाया
اور بیان فرمایا کہ ہم فلانے موقع پر جا کر چڑھائی کریں گے، لیکن ان میں سے ایک شخص ایسے بھی تھے کہ جن کے اہل و عیال ابھی تک مکہ مکرمہ میں مسکنت اختیار کیے ہوئے تھے۔ انہوں نے سوچا کہ اگر چڑھائی ہو جائے تو وہاں ان کو بہت نقصان پہنچے گا، لہٰذا انہوں نے ایک رکا لکھا۔ اب رکا لکھ کر ایک عورت کے ہاتھ انہوں نے دیا، اس نے اپنے سر کی چوٹی کے اندر، بالوں کے اندر اس رکے کو رکھ دیا۔ اب اس رکے کو رکھ کر وہ چل نکلی کہ میں جا کر یہ رکا اہل مکہ کو، مشرکین مکہ کو دوں گی، اور ان کو اطلاع ہو جائے گی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ چڑھائی کرنے کی غرض سے تشریف لائیں گے، تو اس لیے محتاط ہو جاؤ اور اپنی تیاری کر لو۔ ابھی وہ عورت رستے میں ہی تھی تو آیت شریف نازل ہو گئی، اور اللہ رب العالمین نے وحی کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اطلاع فرمائی کہ جو خبر تھی آپ کی چڑھائی کی، آپ کے ساتھیوں میں سے ایک بندے نے پیغام نکال دیا ہے اور اس بات کو دوسروں تک پہنچانے کی ترغیب کی ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند صحابہ اکرام کو حکم فرمایا کہ آپ جائیں، ایک عورت ہے اور اس کے بالوں کے اندر رکا ہے، اس کو پکڑ کے لاؤ اور وہ رکا اس سے برآمد ہو تو لے آؤ۔ تو جب صحابہ اکرام وہاں گئے تو وہ بڑی چالاک تھی عورت، اس نے کہا نہیں میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ صحابہ اکرام تشریف لے آئے واپس۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کو ارشاد فرمایا، علی تم جاؤ اور اس عورت سے وہ رکا لے کر آؤ۔ چنانچہ حضرت علی المرتضی پہنچتے ہی ارشاد فرمانے لگی، محبوب نے فرمایا ہے کہ رکا تیرے پاس ہے، رکا نکالو۔ اس نے حجت بازی کرنا شروع کی۔ ملائکہ کائنات نے اپنی تلوار ذوالفقار نعام سے نکالی اور فرمایا رکا رکھو ہاتھ پر۔ تو اس عورت نے پھر رکا ہاتھ پر رکھا۔ آپ نے فرمایا اب چلو واپس مدینے کی طرف۔ تو قصہ مختصر کہ اللہ کے محبوب نے منع فرمایا تھا کہ یہ بات ہمارے مابین رہنی چاہیے، لیکن اس آدمی نے جس نے وہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باہر نکال دی، اللہ نے ان کی بخشش کا بھی اعلان اگلی آیت میں فرما دیا۔ لیکن جس اشارے کی طرف میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ اللہ نے فرمایا کہ تلقون الیہم بالمودہ، اس آدمی کے دل میں میل نہیں تھی، برائی نہیں تھی، بلکہ اس کو اپنے متعلقین، اپنے رشتہ دار، اپنے احباب، اپنے کرم فرماؤں کے متعلق اس کے دل میں مودت تھی۔ اس مودت کے ہاتھوں وہ مجبور ہو گیا کہ ان کو نہ اس نے خود نقصان پہنچایا، اور جس وقت اسے پتا چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ حملہ کرنے کے لیے تشریف لے جائیں گے تو اس سے یہ سہا نہ گیا، اس سے یہ برداشت نہ ہو سکا کہ کوئی شخص میرے اہل و عیال کو، میرے متوسلین کو، متعلقین کو کوئی نقصان پہنچائے۔ تو اس نے اس ارادے سے، اس نیت سے رکا لکھا اور ان کو مطلع کرنے کی کوشش کی۔ تو اس جذبے کو، اس کیفیت کو اللہ نے تعبیر کیا ہے لفظ مودت کے ساتھ کہ رسول اللہ نے منع بھی فرمایا کہ یہ کام کرنا نہیں ہے، لیکن اس کی فطرت کے اندر اس قدر غلبہ محبت ہے اور احساس تحفظ ہے کہ وہ باز نہ آ سکے، اور انہوں نے وہ کام کر گزرا کہ جو کرنا نہیں چاہیے تھا، اچھے ارادے کے ساتھ، بھلے ارادے کے ساتھ، اور اللہ نے برات کی اور معافی کی اور عذر بھی بیان فرما دیا ان کی طرف سے۔ لیکن اس قرآن مجید کی آیہ مبارکہ سے ایک بات تو واضح ہو گئی کہ جو معنی امام راغب اصفہانی نے اپنی مفردات کے اندر ارشاد فرمایا کہ مودت اسے کہتے ہیں کہ نہ خود نقصان پہنچائے اور نہ کسی کو نقصان پہنچانے دے، اس آیہ شریفہ کے ساتھ بالکل مطابقت رکھ رہا ہے کہ جہاں اس صحابی نے اپنے اہل و عیال کو مطلع کر دیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوج کے ساتھ چڑھائی کرنے والے ہیں، تو اللہ رب العالمین نے ان کی عذر کو بھی بیان فرمایا، ان کی معافی کا بھی اعلان فرمایا،
लेकिन यहाँ से एक बात साबित हो गई कि मवद्दत ऐसी चीज का नाम है कि जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन खुद नेकी कह रहा है। इस अमल मुबारक को अल्लाह नेकी कह रहा है और इसके करने वाले को अल्लाह बिशारत भी दे रहा है। ज़ालिकल्लज़ी युबश्शिरुल्लाह इबादहुल्लज़ीना आमनू, और जो ये अमल करे उसको अपने आबिदीन के अंदर शुमार फरमा रहा है। उसके आमाल की अल्लाह फिर तारीफ फरमा रहा है कि उनके आमाल आम आमाल नहीं बल्कि वो सालिहात हैं। फिर जब वो नेकी कर जाए तो अल्लाह ये फरमा रहा है कि बस यहाँ नहीं रुका मामला, बल्कि हम उसकी नेकी में मजीद इजाफा बढ़ाएंगे। और यही नहीं, जिसने ये अमल किया अजर रिसालत अदा करने का, तो हम जरूर उसको बख्श देंगे और अल्लाह उसकी कदरदानी भी फरमाएगा। तो इतने सिले, इतने इनामात एक अमल के पीछे, और ये अमल रसूलुल्लाह की भी डिमांड है, अल्लाह की भी डिमांड है। दीगर अंबिया ने अज खुद सवाल किए थे, लेकिन हमारे आका की जब बारी आई तो खुद अल्लाह ने इस जुमले को दोहराया और इसको मुहकम आयत बनाया है। और क्यों ना हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी निगाह नबूवत से, अपनी निगाह बसीरत से देख रहे थे कि एक वक्त ऐसा आएगा कि मेरा भाई, मेरा चाचाजाद भाई, मेरा दामाद एक मुश्किल मौके पर, एक मुश्किल मोड़ पर खड़ा होगा कि जिस मोड़ पर मुसलमान ही कलमा गो उसकी मुखालिफत करेंगे, इसकी तकफीर करेंगे, इसकी तस्वीक करेंगे, इसके खिलाफ सफ आरा होंगे। आप निगाह बसीरत से देख रहे थे कि मेरे बड़े नवासे को जहर दिया जाएगा, मस्जिद नबवी में आने जाने पर पाबंदी लगाई जाएगी, उसका सुलह करने पर मजबूर किया जाएगा, उसकी किरदार कुशी की जाएगी। आप निगाह बसीरत और रहमत से देख रहे थे कि मेरे नवासे हुसैन को बेदर्द और जालिमाना करबला के मैदान में शहीद किया जाएगा, बच्चों को प्यासा रखा जाएगा और आपकी जसद अक़दस पर घोड़े दौड़ाए जाएंगे, और आप अपनी ज़ुर्रियत ताहिरा आले हसन पर जो बनु उमैया ने, बनु अब्बास ने जो मजालिम ढाए थे, वो आप तमाम मामलात अपनी निगाह नबूवत से मुलाहजा और मुशाहदा फरमा रहे थे। इसलिए सहाबा इकराम को पैगाम दिया और क़यामत तक आने वाले मुसलमानों को, अपनी उम्मत को पैगाम दिया कि अगर तुम्हें कुछ एहसास है मेरी तबलीग का, अगर तुम्हें कुछ परवाह है मेरी जो तकलीफें हैं, मैंने जो एक पूरा अरसा गुजारा है तबलीग का, जिसमें फक्र व फाका है, लोगों के ताने सुने हैं, लोगों ने मेरा मजाक बनाया है, माअज़ल्लाह लोगों ने मुझे साहिर, काहिन, जादूगर कहा है, लोगों ने मुझे अजियतें दी हैं, और ऐ लोगों, मैंने मुसलसल आपकी बेहतरी के लिए, आपकी बख्शिश के लिए पूरी पूरी रात अल्लाह की बारगाह में गिर गिरा कर सजदों में दुआएं की हैं, अल्लाह से शफाअत तलब की है, दुनिया में आते साथ रब्बे हबली के तराने गाए हैं, मेराज की रात अर्शों पर भी जाकर मैं अपनी उम्मत को नहीं भूला। और जब भी अल्लाह कोई इकराम अता फरमाता, अल्लाह सलाम नाजिल फरमा रहा है, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अज़राही शफ़क़त अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, सलामती के अंदर अपनी उम्मत को भी शामिल फरमाया। दीगर उम्म के हालात को जब देखा कि उनके पास बड़ी तवील उम्रें हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लैलतुल क़द्र जैसी रात भी तलब फरमाई अपनी उम्मत की बख्शिश और मग़फ़िरत के लिए, और कल क़यामत के दिन एक लंबा सजदा फरमाकर अल्लाह को राजी करके अपनी तमाम उम्मत की मग़फ़िरत फरमाएंगे और शफाअत फरमाएंगे, शफाअत कुबरा जिसे हम कहते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हमें जिताना चाहते हैं और बताना चाहते हैं कि ये सारी दुश्वारियां, ये मुश्किलात मैंने बर्दाश्त की हैं, दीगर अंबिया ने तंग आकर बद्दुआएं देना शुरू की हैं, अपनी कौम को छोड़ दिया है, लेकिन ऐ मेरी उम्मत, मैंने तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ा, ना मेराज पर छोड़ा, ना अपनी पैदाइश पर छोड़ा, ना अपने वक्त वफात छोड़ा, कि आपके लिए दो एहसान फरमा गए कि फरमाया कि अल्लाह की किताब छोड़े जा रहा हूं और अपनी इतरत छोड़ के जा रहा हूं कि तुम कभी गुमराह नहीं होंगे। अल्लाह अकबर, ये एहतमाम फरमाया
کہ قرآن بھی ہمارے ہاتھ میں دے گئے اور اپنے آل پاک بھی اپنے ہاتھ میں دے گئے کہ تم کبھی گمراہ نہیں ہوں گے، اور جب بھی کوئی اشتباہ ہوگا تو فردوہ الی اللہ و رسول، رسول کے فرمان کی طرف واپس لوٹو، اللہ کے قرآن کی طرف واپس لوٹو۔ لیکن ان تمام امور کو میں نے کیا ہے، تم سے کوئی اجرت نہیں مانگی، کوئی اجرت نہیں لی، کوئی اس کا صلہ نہیں طلب کیا، لیکن ایک بات مانگتا ہوں کہ میری آل پاک، میری اولاد سے مودت کرنا، یعنی ہمیشہ ان کے ساتھ ادب کا معاملہ کرنا، ان سے ہمیشہ ایسا رشتہ رکھنا کہ جس میں وہ تم سے غالب رہیں محبت میں اور احترام میں اور ادب میں، کوئی ایسے بے ادبی کا پہلو نہ نکلے۔ اور جس طرح امام راغب اصفہانی نے اپنی کتاب میں لکھا، اور میں نے سورہ ممتحنہ کی آیت شریفہ کے ساتھ ایک مثال اور ایک واقعے سے بیان کیا کہ نہ خود ان کو اذیت پہنچاؤ اور نہ کسی دوسرے فرد کو اذیت پہنچانے دو، سیسا پلائی دیوار بن جاؤ، ناموس اور تحفظ اہل بیت کے لیے، ناموس سادات کے لیے ان سے محبت کرو، ان سے ادب کا معاملہ رکھو، اور جو برائی کرے اس کے منہ میں لگام دو اور اسے منع کرو، چاہے اس کو اپنی زبان سے منع کرو یا اپنے ہاتھ سے اس کو منع کرو، یا کم از کم اس کو اپنے دل میں برا تصور کرو۔ جو اہل بیت کی اہانت کرتے ہیں، تقصیر شان کرتے ہیں، مخالفت کرتے ہیں، اس کو ہرگز برداشت نہیں کرنا۔ جس طریقے سے اس صحابی رسول نے یہ گوارا نہیں کیا کہ میرے اہل و عیال کو اور مشرکین مکہ کو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم چڑھائی کر کے نقصان پہنچائیں، یہ اس نے برداشت نہیں کہ فطرتاً نہیں کیا۔ اسی طریقے سے مودت ہو ادب کے ساتھ، اور نہ کسی کو نقصان پہنچانے دیں، نہ خود کلمہ تقصیر اپنے منہ سے ادا کریں۔ یہ تمہاری جب فطرت ہو جائے، اس کو کہتے ہیں مودت فی القربہ۔ تو امام شافعی کے ایک شعر پر میں اختتام کرتا ہوں کہ وہ اسی حضرات مودت کے لیے، حضرات پنجتن پاک کے لیے کہتے ہیں کہ آل النبی ذریعتی وہم الیہ وسیلتی ارجو بہم اعدا غدا بید الیمین صحیفتی، کہ آل نبی اللہ کے لیے میرا ذریعہ ہے، اللہ تک پہنچنے کے لیے بھی ایک تشریح ہے کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے میرا ذریعہ ہے، میرا وسیلہ ہے۔ وَهُمُ إِلَيْهِ وَسِيلَتِي أَرْجُو بِهِمْ أَعْطَى غَدًا بِيَدِ الْيَمِينِ صَحِيفَتِي، اور انہی کی محبت کی بدولت، انہی کی اس نسبت کی بدولت مجھے کل قیامت کے دن اللہ نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں عطا فرمائے گا، اور یہ فائزون کی نشانی ہے، یہ ان لوگوں کی نشانی ہے جن کی اللہ نے بخشش و مغفرت کا وعدہ فرمایا ہے کہ جن کو صحیفہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ اور یہ ہمارے اہل سنت کے بہت بڑے امام ہیں، امام شافعی رحمہ اللہ تعالی، جنہوں نے اپنے شعر کے ذریعے مودت کا پیغام پہنچایا۔ تو آپ خلاصہ یہ سمجھیں کہ اس آیت شریفہ کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 حق بیان فرمائے ہیں۔ ایک امر الہی کا حق ادا کرنا کہ جو بھی اللہ حکم فرمائے وہ واجب ہے، اس کو ادا کرنا ہے۔ ایک رسول اللہ کی ڈیمانڈ ہے اپنی امت سے، اور ایک ان کی قرابت کا حق ہے ہم پر۔ تو اس آیت شریفہ کی جز کے اندر 3 حقوق ہیں، ایک اللہ کا حق ہے، ایک رسالت مآب کا حق ہے، اور ایک ان کی آل پاک کا حق ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ تمام امت مسلمہ کو اس حق کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، اور اہل قرابت، اہل قربہ سے محبت پھر مودت کرنے کی عقلی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بڑی ہی وضاحت کے ساتھ اور تفصیلی آپ نے گفتگو فرمائی۔ الحمدللہ ہمارے سامعین بھی محظوظ ہو رہے تھے، اور وہ یہ چاہ رہے تھے کہ اب جو ہے اس پر تھوڑی سی سوال و جواب میں گفتگو ہو جائے۔ اس سے پہلے میں سوال و جواب کی طرف آؤں، میں چاہتا ہوں کہ عالی جناب وسیم عمر بندگی صاحب اہل بیت اطہار کی شان میں 2 یا 3 شعر سنا دیں، اور پھر میں انشاءاللہ العزیز گفتگو آگے بڑھا کر چند سوالات حسن نظامی صاحب قبلہ کی بارگاہ میں رکھتا ہوں۔ وسیم بندگی صاحب، تو
ان کا جی آواز آ رہی ہے میری حضرت؟ جی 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 ہاں اب آ رہی، جی جی آ رہی ہے اب؟ جی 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 اب آ رہی ہے حضرت آواز؟ جی بالکل آ رہی ہے آپ کی آواز، ہم سب سن پا رہے ہیں۔ ہیلو ہیلو جی ہم آپ کو سن پا رہے ہیں۔ ہیلو جی جی اصل میں اس وقت جو ہے نا یہ ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ زیادہ تر لوگ جو ہے وہ اسٹریمنگ کے اوپر اور لائیو جی ہوتے ہیں، تو انٹرنیٹ کا ایشو اس وقت آتا ہے ہول پاکستان کے اندر۔ تو میں حضرت ایک کلام پیش کر رہا ہوں، میرا یہ موڈ تھا کہ میں کال پیش کروں آج مولا علی کی شان میں، لیکن میں وقت کیونکہ کافی کم ہے تو میں ایک کلام پیش کرنا چاہ رہا ہوں، بتاؤ آپ سماعت کیجیے گا۔ 2 سے 3 مصرے میں پیش کر رہا ہوں۔ بتاؤ۔ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا اللہم صل محمد عظیم وسلم الدین الجود علی وعلی آلہ الطیبین الطاہرین۔ حر نے جب سے سر رکھا شاہ ہدا کے پاؤں میں، حر نے جب سے سر رکھا شاہ ہدا کے پاؤں میں، رفعتیں بیٹھی ہوئی ہیں سر جھکا کے پاؤں میں، رفعتیں بیٹھی ہوئی ہیں سر جھکا کے پاؤں میں، حر نے جب سے سر خیمہ شبیر میں تیرے نثار، اے چراغ خیمہ شبیر میں تیرے نثار، ڈال دی ہے بیڑیاں تو نے ہوا کے پاؤں میں، ڈال دی ہے بیڑیاں تو نے ہوا کے پاؤں میں، حر نے جب سے سر رکھا شاہ ہدا کے پاؤں میں۔ آخری شعر، مجھے کو دو فیصل بندگی صاحب کا نیٹ ورک بہت ہی خراب ہے آج، اور وہ کنٹینیو ہمارے ساتھ نہیں رہ پا رہے ہیں۔ میں اپنے مہمان حسن نظامی صاحب اللہ کی بارگاہ میں آؤں گا، اور کچھ میرے سوالات ہیں، اور میرے کیا سوالات ہیں، ہمارے ناظرین کرام کے سوالات ہیں، اور جو لوگوں کی طرف سے پیش کیے جاتے ہیں۔ ابھی آپ نے بڑی شرح و بسط کے ساتھ الحمدللہ
آیت کریمہ جو سورہ شورا کی 30 نمبر آیت ہے، آپ نے اس کو ہمیں پڑھ کر سنایا الحمدللہ عز وجل، جس کی بابت ابن عباس کی وہ روایت جو طبرانی میں ہے، امام طبرانی نے معجم الکبیر میں نقل فرمایا ہے کہ ان ابن عباس قال لما نزلت هذه الآية قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى قالوا يا رسول الله من قرابتك هؤلاء الذين وجبت علينا مودتهم قال علی وفاطمۃ وابناہما، کہ رسول محترم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جب سوال ہوا تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان سے مراد علی ہیں، فاطمہ ہیں اور فاطمہ کے دونوں بیٹے ہیں۔ تو میں یہ آپ کی بارگاہ میں سوال رکھنا چاہتا ہوں، آیت کریمہ اور پھر حدیث پاک کثرت سے اس معاملات میں ہے، تقریباً 32 حدیث پاک تو الحمدللہ جو ہے کتابوں سے میں نے جمع کر کے اس بابت رکھی ہوئی ہے، اور ابن عباس سے، زید ابن ارقم سے روایت ہے، حضرت جابر سے بھی روایت ہے ایک۔ تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں ان تمام روشنی میں اور نص کی روشنی میں آپ کیا فرمانا چاہتے ہیں کہ اہل بیت کی مودت فرض ہے، واجب ہے، سنت ہے، مستحب ہے یا مباح ہے؟ اور پھر اگر جو ان سے محبت نہ کرے اس کے بارے میں کیا حکم ہے، اس کی وضاحت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قبلہ مفتی صاحب، آپ نے جو اشارہ فرمایا ہے بالکل اسی طریقے سے ہے کہ تمام کتب تفسیر کے اندر اہل سنت کی جتنی بھی تفاسیر ہیں اس کے اندر جس قول پر جزم کیا گیا ہے، جس قول کی ترجیح بیان کی گئی ہے اور جس کو امت نے بالاتفاق قبول کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ خود شارع ہیں، خود صاحب شریعت ہیں، خود مفسر قرآن ہیں، آپ نے اس آیت شریفہ کا اسی وقت نزول بیان فرمایا جب انصار مدینہ نے سوال کیا کہ اہل قرابت کون ہے، تو واضح طور پر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 شخصیات کا ذکر خیر فرمایا، اور اس میں سیدنا علی، سیدہ فاطمہ الزہرا، حضرت سیدنا حسن اور سیدنا حسین کا ذکر فرمایا ہے۔ پھر ضمناً ان کی اولاد بھی اس حکم میں شامل ہے، لیکن تمام روایات کے اندر، احادیثوں میں، تفسیروں کے اندر اور کتب کے اندر، اور یہی بالاتفاق ایک مفہوم پوری امت میں چلا آ رہا ہے کہ اس آیت شریفہ سے جن لوگوں کا معنی ہے، جن سے مراد ہے، مصداق ہیں، وہ یہی 4 ہیں اور ان کی اولادیں ہیں۔ اب اگلی بات جو آپ نے ارشاد فرمائی ہے کہ اس کا حکم کیا ہے، تو حکم کے حوالے سے یہ لفظی فرق ہوتا ہے واجب اور فرض کے حوالے سے، اور یہ فقہاء کے نزدیک ایک تفریق ہے، لفظی ہے۔ اللہ کا امر بہرحال امر ہے اور اس کو بجا لانا ہی ضروری ہوتا ہے، اور اس کو نہ کرنا یہ اللہ کی نافرمانی کے اندر آتا ہے، اور اللہ کی ہر نافرمانی جہنم میں لے جانے والا ایک عمل ہوتا ہے۔ اللہ کی ہر بات کم از کم درجہ وجوب پر ہوتی ہے، واجب ہوتی ہے، اور اسی لیے امام شافعی کا جو میں نے شعر عرض کیا ہے کہ انہوں نے فرمایا ہے کہ اے اہل بیت نبی، آپ کی محبت تو اللہ نے واجب کی ہے۔ ان کا ایک عربی شعر ہے کہ جس کے اندر وہ ارشاد فرماتے ہیں حبکم فرض من اللہ فی القرآن انزلہ۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ اہل بیت پاک کی محبت کو تو اللہ نے فرض فرمایا ہے، تو آپ چاہے اس کو واجب کہیں چاہے اس کو فرض کہیں، بہرحال حکم ربی ہے، اور اگر اجر رسالت نہ ادا کیا جائے گا وہ مجرم ہے، اور جس طرح میں نے بیان کیا وہ اللہ کا مجرم، رسول اللہ کا بھی مجرم، اور اہل بیت کے حق کا بھی مجرم ہے۔ یہ آیت شریفہ 3 حقوق بیان کر رہی ہیں۔ علامہ حسن صاحب، دیکھیے عریض علی صاحب آن لائن ہیں اور انہوں نے ایک سوال اسکرین پہ لکھا ہے، آپ دیکھ پا رہے ہوں گے اس کو۔ کیا صحابہ کرام علیہم رضوان نے اپنی اولادوں کو آیت مودت یا پھر عشق اہل بیت علیہ السلام نہیں سکھایا؟ اگر ہاں تو پھر کربلا کیوں ہوئی؟ امام حسن کو زہر کیوں دیا؟ مولا علی کو شہید کیوں کیا؟ بہت عمدہ سوال ہے، اور اس سوال کے پیچھے جو ذہنیت کار فرما ہے وہ بھی تقریباً ہم سمجھ چکے ہیں۔ دیکھیے، ہر آدمی کا اپنا عمل اس کے ساتھ ہے، اور اس کے ساتھ یہ بھی عرض کیا جا رہا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت بخاری شریف میں موجود ہے کہ وہ
फरमाते हैं और सही सनद के साथ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी हासिल करो तो अहले बैत की मोहब्बत में करो। जब हम मजमूई तौर पर हम अहले बैत पाक को देखते हैं तो उन आंखों ने रसूलुल्लाह को देखा है, और जो रिवायात आज हम नकल कर रहे हैं, जिन रिवायात को आज हम नकल करके फजीलत अहले बैत बयान कर रहे हैं, ये रिवायात तो मरवियात हैं सहाबा इकराम की। तो पहली बात तो वाज़ेह हो जानी चाहिए कि अगर सहाबा इकराम के हवाले से ये नजरिया रखा जाए मनफी कि चूंकि उनके दिलों के अंदर मोहब्बत नहीं थी, तो मियाँ सवाल ये है वो इन रिवायात को नकल ही क्यों फरमाते। आज 1400 साल बाद जो हम तक पहुंची है ये रिवायात, वो हजरत सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से आ रही हैं, हजरत सईदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से आ रही हैं, हजरत सईदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से आ रही हैं। उनका जो मुआमला रसूलुल्लाह की जिंदगी में था कि हजरत सईदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, सईदना हसन सवार हैं कांधों पर, आपने फरमाया ए शहजादे क्या ही खूबसूरत सवारी है तेरी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तो देखो सवार भी तो बेहतरीन है। और ऐसे मकामात भी आए कि जिसमें सईदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का एक मशहूर वाक़या है कि सईदना हसन को अर्ज की कि आप शहजादे लिख दें, कि एक मौके पर आपने फरमाया था कि आप हमारे बाबा के मिंबर पर बैठे हैं, नीचे तशरीफ लाएं। तो आपने फिर आगे हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर को कहा कि आपके वालिद ग्रामी हमारे गुलाम हैं। तो सईदना उमर फारूक इस पर नाज़ा थे, और आपने अपने बेटे को कहा कि अगर ये बात हसनैन में से किसी ने कही है तो जाओ लिखवा के लाओ, हम अपनी कब्र में उसको सनद बनाकर रखेंगे कि हम हसनैन के गुलाम हैं। और दूसरे मौके पर हजरत की उमर के बेटे ने ये कहा था कि ए अमीरुल मोमिनीन, क्या वजह है कि हसन और हुसैन का जो वजीफा है वो अहले बदर के बराबर है, हालांकि वो तो उस वक्त पैदा ही नहीं थे, वो शरीक ही नहीं हुए थे। तो उनका ये मामला क्यों आप फरमा रहे हैं? तो आपने फरमाया बेटे सुनो, ना उनकी माँ जैसी तुम्हारी माँ है, ना उनके बाप जैसा तुम्हारा बाप है, तो अपनी औलाद को इसी को तो तरबियत कहते हैं। और फिर एक और वाक़या हज़रत सैयदना उमर का कि एक दिन सैयदना हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए, तो हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किसी दूसरे सहाबी के साथ गुफ्तगू में महव थे। सैयदना हुसैन जब पहुंचे तो उस वक्त आपके बेटे हजरत अब्दुल्ला वहां मौजूद थे। तो इमाम ने सोचा कि देखें उनका अपना बेटा अभी इजाजत नहीं हासिल कर सका, वो बाहर बैठा है, तो मुश्किल है मुझे वक्त इनायत हो, आप तशरीफ ले गए वापस। तो जब सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को यह मालूम हुआ कि सैयदना हसन या सैयदना हुसैन में से, दोनों रिवायतें मिलती हैं कि उनमें से एक शहजादा तशरीफ लाया और इंतजार करता रहा और मैं उनको नहीं मिल सका, तो वो फौरन उनके घर तशरीफ ले गए और फरमाया शहजादे मुझे ये मालूम हुई है बात कि आप तशरीफ लाए थे। तो हसनैन में से एक शहजादे ने फरमाया कि जब आपका बेटा खुद बाहर तशरीफ फरमा था, खड़ा था, मुंतजिर था इजाजत का, तो मैंने यही ख्याल किया कि मुमकिन है कि मुझे वक्त ना इनायत दिया जाए। फिर सैयदना उमर ने फरमाया अपने बेटे के सामने, वो मेरा शहजादा है और आप शहजादा रसूल हैं, आपके लिए कोई रुकावट नहीं, आप जब चाहें आप मुझे तलब फरमाएं, इरशाद फरमाएं तो मैं खुद हाजिर हो जाऊं। तो ये मैंने चंद मिसालें आपको अमली तौर पर पेश की हैं कि सहाबा इकराम का मजमूई तौर पर हजरात अहले बैत के साथ, चूंकि उन्होंने रसूलुल्लाह को इनको अपनी तरबियत में, अपनी किफालत में देखा था, हसनैन की मोहब्बत, उनके साथ को जो शफकत का मामला था वो उन्होंने ऐनी शाहिद हैं और वही हदीसों के रावी हैं। तो ये जो जितनी भी फजीलत की रिवायतें हमें पहुंची हैं वो अहले बैत की सहाबा इकराम के जरिए पहुंची है। और मैंने आपको 3 मिसालें पेश की हैं कि एक तो उन्होंने अपना वजीफा जो अपनी औलाद का था वो हसनैन करीमैन के बराबर नहीं रखा था। फिर अगर इजाजत के बगैर बेटा नहीं आ सकता तो ये फरमाया को आपको इजाजत की जरूरत है, आप किसी वक्त भी तशरीफ ला सकते हैं। जब हसनैन करीमैन ने बचपन में कोई बात फरमाई तो उसको बतौर सनद और बतौर दलील पेश किया कि ये हमारे लिए सनद है। हत्ता कि एक रिवायत में आता है कि सैयदना उमर ने फरमाया अल्लाह के बाद जो हमारे सर पर बाल उगे हैं
वो भी आपके सदके उगे हैं। तो इसी को तरबियत कहते हैं कि अमली तौर पर, माली तौर पे खिदमत कर रहे हैं, अदब कर रहे हैं, मोहब्बत कर रहे हैं। अब जो लोग अजली बदबख्त होते हैं, जिनका मुकद्दर शकावत बन जाती है, वो चाहे जिस खानदान में पैदा हो, चाहे जिस कबीले में पैदा हो, चाहे जिस इलाके में पैदा हो, जो अजली बदबख्त है और जिनका मुकद्दर बदबख्ती बन जाती है, वो फिर खानदान, कबीले, आप देखते हैं कि हाशमी और कुरैशी खानदान में कैसे कैसे लोग पैदा हुए कि जो जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। हजरत जाफर वो मलाइका के साथ तैरने वाले, उड़ने वाले हैं, और हजरत हमजा असदुल्लाह व असद रसूल हैं। लेकिन अबू लहब के लिए कुरान ने मुजम्मत की, जनाब नूह के जो मंसूब बेटा है उसके हवाले से मुजम्मत आई है, इसीलिए कि बदबख्ती का शिकार हो गए थे। तो ये बात करना कि सहाबा इकराम की औलाद ने ऐसा किया वैसा किया, ये मुनासिब नहीं। जिसकी औलाद ने भी किया, बुग़्ज़ रखा, अदावत की, लड़ाई की, झगड़ा किया हजरात अहले बैत के साथ, उसने गलती की, गुनाह किया है, जुर्म किया है, वो मुजरिम है। लेकिन ये कहना कि कोई फलाने की औलाद है या फलाना फलाने का बेटा है, इसका कोई ताल्लुक उनसे नहीं है, उन ज़वात मुक़द्दसा से नहीं है। हम जब उनकी सीरतों को देखते हैं तो अपने लिए किसी चीज़ को पसंद करते हैं, उससे बेहतर चीज़ हजरात अहले बैत के लिए पसंद करते हैं, उनको तरजीह देते हैं, उनकी ताज़ीम करते हैं, उनके लिए खड़े हो जाते हैं। तो ये है अमली तरबियत। अब किसी के सामने ये अमली तरबियत हो, उसको वो अखज़ ना करे, उसको वो कबूल ना करे, तो इसका दोष किसी दूसरे पर देना ये मुनासिब नहीं है, ये करीना क़यास और इंसाफ नहीं है। बहुत ही खूबसूरती के साथ आपने इस सवाल का जवाब दिया। इस पे मैं एक वाक़या और जोड़ना चाहता हूँ बिस्मिल्लाह। कि जब अब्दुर्रहमान इब्न अबू बकर सिद्दीक़ के पास शिमर जो है वो 1 लाख दिरहम की, या बाज़ रिवायत में है कि 10,000 दिरहमों की थैली लेके पहुंचा, और वो उसने उनको पेश की इस बाबत, इस मामले में कि आप इसके बदले में, इसके एवज़ में यजीद की बैत कर लें। तो आप फरमाते हैं मैं यजीद की बैत नहीं कर सकता, और फिर उसकी बुराइयां आपने जो थी उसके अंदर बयान की। कहते हैं कि उसने कहा कि जानते हो इस बैत को ठुकराने का क्या अंजाम होगा, तुम्हारा सर तुम्हारे जिस्म से अलग कर दिया जाएगा, तुम्हारी गर्दन उतार दी जाएगी। तो मुस्कुरा के कहते हैं कि अगर अबू बकर का बेटा मर भी जाए फिर भी अहले बैत का साथ नहीं छोड़ सकता, हुसैन का साथ नहीं छोड़ सकता। बेशक कि सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु की तरबियत ही का नतीजा था, और सहाबा किराम ने तरबियत फरमाई थी। कुछ लोग ऐसे थे जो दुनिया की लालच में पड़ गए, जो हुकूमतों की लालच में पड़ गए, जो बड़ी बड़ी पोस्टों की लालच में आ गए, और फिर वो उस गुमराही की तरफ चले गए और उन्होंने अहले बैत अतहार का हक नहीं समझा। मैं अल्लामा हसन साहब क़िबला से जो है, हसन निज़ामी साहब से, क्योंकि आप हुजूर पीर मेहर अली शाह साहब क़िबला के खानवादे से मुंसलिक हैं, और उसी सिलसिले में बैअत भी हैं माशाअल्लाह, ग़ुलामी भी उनकी हासिल है। और सरकार पीर मेहर अली शाह साहब क़िबला रहमतुल्लाह ताला अलैह अहले बैत अतहार के बारे में आपके अक़ाइद वाज़े हैं, और अज़हर मिन शम्स की तरह है कि आपने हमेशा अपने मुरीदीन को, मुतवस्सिलीन को, और यहाँ तक कि पूरे आलम को आपने अहले बैत की मवद्दत का पैगाम अता फरमाया है। मैं ये चाहता हूँ कि आप कोई एक ऐसे वाक़या, या सरकार पीर मेहर अली शाह साहब क़िबला या हुजूर पीर नसीरुद्दीन नसीर साहब क़िबला का कोई शेर सुना दें, या फिर कोई ऐसा वाक़या सुना दें जिसको सुनने के बाद हमारे दिलों में अहले बैत की मवद्दत और ज़्यादा हो, और इसकी अज़मतें और बरकतें और जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे दिलों के अंदर आनी शुरू हो जाएं, और मोहब्बत हमारी शिद्दत इख्तियार कर लें। आपके गुज़श्ता सवाल के साथ और आपकी कमेंट के साथ एक मज़ीद बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के एक बेटे थे कि जो हज़रत सैयदना अली वल मुर्तज़ा के पास रहा करते थे, और मौलाए कायनात फरमाया करते थे कि ये सिर्फ अबू बकर के घर पैदा हुआ है, बेटा तो मेरा है। तो ये देखें, ये तरबियत की औलाद किसी और के घर पैदा हो और जाकर किसी और महबूब के पास रहे और गुजर बसर करे और जंगों में साथ दे। ये भी तो आप देखें ना कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे, उनको मोहब्बत अली के जुर्म में जिंदा जलाया गया है। तो ये भी एक पहलू देखना चाहिए कि वो उनकी तरबियत ही थी जिसके सबब वो
सैयदना अली और मुर्तज़ा के पास तशरीफ़ लाए थे। जहाँ तक आपने मुफ्ती साहब इरशाद फरमाया कि मेरी निस्बत ग़ुलामी मेरी गोलड़ा शरीफ से है, और सादात गोलड़ा शरीफ पक्के सच्चे सुन्नी सहीउल अक़ीदा हनफी हैं, और ये वो सादात हसनिया का एक खूबसूरत एक दरख्त हैं, एक शजर हैं कि जो हुजूर शहनशाह विलायत हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की औलाद में से हैं। और ये चंद सौ साल ही पहले ज़िला अम्बाला सडौरा शरीफ से तशरीफ़ लाए थे, पाकिस्तान हज के सफ़र पे थे, वापसी पर थे, और इस इलाके में आपका गुज़र हुआ तो अहालियान ने आपसे गुजारिश की कि आप मेहरबानी फरमाएं, इन इलाकों में आप मुकीम हो जाएं और खल्क़ खुदा की हिदायत का ज़रिया और सबब बने। तो उनकी फरमाइश पर, उनके एमा पर इन हजरात ने, सादात ने फिर बस्ती वीरान को आबाद किया, और मारगला की पहाड़ियों की दामन में एक गांव गोलड़ा, उसको आबाद किया। और आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरी रूए ज़मीन पर गोलड़ा शरीफ का एक वक़ार है, उसका एक नाम है, वो एक हुज्जत और एक सनद की हैसियत रखती है अहले सुन्नत के लिए, और गैर भी इस दरगाह मुक़द्दसा का एहतराम करते हैं। इसीलिए कि हज़रत पीर सैयद मेहर अली शाह साहब मुअतदिल आलिम दीन थे, सूफ़ी बासफ़ा थे, और आपने हमेशा अहले बैत और सहाबा इकराम के माबैन अदब और मोहब्बत का दर्स दिया, बल्कि आपने हमेशा अपने मलफूजात शरीफ में अहले बैत के हुकूक, उनकी निस्बत और उनके ताल्लुक़ के हवाले से इरशाद फरमाया और तलकीन फरमाई, और फरमाते थे कि मुझे ताज्जुब होता है, और ये उनके मलफूजात में है, मुझे उन लोगों पर ताज्जुब होता है कि आम फ़िक़ही मसाइल मिंबरों पे चढ़कर बयान फरमाते हैं, लेकिन वो इस बात से गुरेज करते हैं कि वो अहले बैत पाक अलैहिस्सलाम का तज़किरा करें। अगर हमारे आइम्मा और खुतबा खुद अहले बैत पाक की अजमत और शान को बयान करें, तो फिर हमारे अहबाब को ये ज़रूरत महसूस नहीं होगी कि वो गैरों के दामन में जा पनाह लें अहले बैत की फजीलत और अजमत को समझने के लिए। और यही एक उसलूब था, ये मनहज थी जो हज़रत क़िबला पीर मेहर अली शाह साहब के अंदर थी। और एक मरतबा एक पादरी ने सवाल किया कि देखिए, आप हसन और हुसैन और अली के बेटों का बड़ा तज़किरा करते हैं, इनका कुरान मजीद में कहाँ जिक्र है? इतनी बड़ी हैसियत उनकी और अजमत है, कुरान मजीद में उनका नाम ही कोई नहीं, नामो निशान ही नहीं है। तो हज़रत आला ने फरमाया, अच्छा भाई आप अरबी जानते हो? वो पादरी बड़ा फाजिल इंसान था, उसने कहा जी मैंने कुरान मजीद का मुताला किया है। तो हज़रत पीर मेहर अली शाह साहब ने इरशाद फरमाया, अच्छा भाई जहाँ से मर्जी है आप तिलावत करना शुरू करो। उसने कहा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत आला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया रुक जाओ। उसने कहा मैंने अभी सूरह शुरू नहीं किया। आपने फरमाया मेरा मतलब पूरा हो गया। आपने फरमाया लाओ हरूफ तहज्जी के तहत तावुज़ के आपने अदद निकाले, फिर उसमें से इमाम हसन का इसमें मुबारक, इमाम हुसैन का इसमें मुबारक, हसनैन के लफ्ज को, और फिर इनके मक्तल के सन को, साल को निकाल कर पूरा एक खाका बना दिया और कहा इल्म अबजद की रोशनी में देखो हसन भी मौजूद है, हुसैन भी मौजूद है, करबला में शहादत भी मौजूद है। अभी तो मैंने तावुज़ से इस्तिशहाद किया है, अभी तो तूने आयत बाकायदा नहीं पढ़ी, मैंने तो तावुज़ पे ही तुम्हारे लिए खाका निकाल दिया हसनैन करीमैन का और उनकी पैदाइश का और वफात का, और तुम कह रहे हो कि उनका जिक्र ही नहीं इस कुरान में। उनके जिक्र के लिए तुम्हें अंदर की निगाहें चाहिए। और इसके साथ साथ एक नुक्ता हुजूर नसीर मिल्लत का मैं अर्ज करता हूँ कि जब जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वादी ज़ी ज़रा के अंदर तशरीफ ले गए, हुक्म खुदाबंदी था कि अपनी जोजा को और अपने बेटे को यहाँ इस गैर आबाद इलाके में छोड़ दो, जहाँ ना पानी है, ना दरख्त है, ना आबादी है, बिल्कुल दूर सुनसान इलाका है। जनाब इब्राहीम के लिए एक बड़ी आजमाइश थी कि अपनी अहलिया को और अपने नन्हे बच्चे को यहाँ छोड़ जाएं। फिर आपने दुआ की और हाथ खड़े किए और आपने फरमाया कि ए रब्बे कुद्दूस मेरी औलाद को आबाद फरमा। यानी इससे ये नुक्ता मालूम होता है कि जब औलाद फरहत महसूस करती है तो वालिदैन खुश होते हैं, वो राजी होते हैं।
تو جناب ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اے اللہ میری اولاد کو رزق بھی عطا فرما، اس کو نماز کی بھی توفیق عطا فرما۔ اور قبلہ مفتی صاحب آپ کو نصیر ملت کا ایک نقطہ پیش کرتا ہوں، آپ نے فرمایا اس وقت ابراہیم علیہ السلام کی جملوں پہ توجہ فرمائے، جناب ابراہیم نے دعا مانگی بارگاہ رب العزت میں، فَاجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ، یا رب میں ان کو تو چھوڑے جا رہا ہوں لیکن یہ بڑے نازک مزاج ہیں، یہ نبیوں کی اولاد ہیں، یہ ابراہیم کی اولاد ہے۔ فَاجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ، فواد کی جمع افئدہ، اور لوگوں میں سے کچھ لوگوں کے دل ان کی طرف مائل کر دے۔ الناس میں سے من الناس، یہ من تبعیضیہ ہے، یہ یعنی پوری مخلوق میں سے کچھ لوگوں کے دل میری اولاد کی طرف جھکا دے۔ تو یہاں نصیر ملت فرماتے ایک نقطہ بیان فرماتے ہیں کہ جو اہل بیت سے محبت کرتے ہیں وہ اس حکم افئدۃ من الناس میں شامل ہیں، اور جو لوگ محبت اہل بیت نہیں رکھتے وہ اپنے آپ کو اس الناس میں سے خارج سمجھیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیوں کہ جناب اسماعیل علیہ السلام جد ہیں سادات کے، اللہ کے پیغمبر بھی ہیں، جناب ابراہیم کی اولاد میں ہیں، اور اسی میں سے نسل مصطفیٰ چلی ہے، حضور بھی جناب اسماعیل کی اولاد میں سے ہیں۔ تو سادات سے محبت کرنا یہ تو خواہش ہے ابراہیم علیہ السلام کی، اور جو خوش نصیب محبت رکھتا ہے اور کرتا ہے اہل بیت کے ساتھ وہ من الناس میں اپنے آپ کو شامل کرے خوش نصیبوں میں، اور جو محبت اہل بیت نہیں کرتا یا رکھتا وہ اپنے آپ کو اس الناس میں سمجھے جو خارج ہیں من الناس سے۔ تو یہ حضور نصیر ملت کا پیغام تھا۔ آپ ان کے کلام کو دیکھیں، فیض نسبت کو، تو سینکڑوں مناقب آپ نے سیدہ کائنات مخدومہ کائنات پر لکھی، حضرت سیدنا ابو طالب کی ایمان پر آپ نے منقبت لکھی، حضرت سبت اکبر سیدنا امام حسن مجتبیٰ پر آپ نے منقبت لکھی، اور کربلا کے حوالے سے آپ نے بہت سارے مرثیے لکھے، مناقب لکھی، اور اسی طریقے سے آپ کی جتنی بھی تقاریر ہیں، اب تو نیٹ کا زمانہ ہے، آپ کی تمام تقاریر میں اہل بیت کی عظمت، ان کی شان، ان کے ناموس کی دفاع کا ہمیشہ نظریہ رہتا۔ آپ کی کتاب ہے نام و نسب، اس کے اندر آپ نے 4-5 ابواب پر جو مخالف کچھ خاندان اور قبیلے تھے، مثلا بنو قریظہ تھے، بنو امیہ تھے وغیرہ، ان کی تردید پر بھی شور و بست کے ساتھ لکھا کہ حضور علیہ السلام ان خاندانوں کو پسند نہیں فرماتے تھے، اور ان خاندانوں نے اذیت پہنچائی ہے آل رسول کو، اور آل رسول کے حقوق کیا ہیں، ان کا احترام کیوں ضروری ہے، اور نسب کا، یہ تمام چیزیں انہوں نے اپنی تحریروں میں بالخصوص اپنی کتاب نام و نسب کے بھی اندر نقل فرمایا ہے۔ تو یہ ایک عمومی مزاج ہے سادات گولڑا شریف کا کہ صحابہ اکرام کی تعظیم اور توصیف، ان کی بھی منقبت بیان کرنا، کہ سیدنا ابو بکر صدیق کی منقبت لکھی آپ نے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی منقبت لکھی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، سیدہ عائشہ صدیقہ کے لیے 2-3 مناقب لکھی جو بہت معروف ہیں، جو غیر سنی لوگ بھی پڑھتے ہیں۔ تو اس حوالے سے سادات گولڑا شریف کا ایک خوبصورت عقیدہ ہے، نظریہ، اور اہل بیت کے لیے وہ فرماتے تھے حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب کہ بنو امیہ کی حکومت کا دور تو ختم ہو گیا، لیکن ان کے سکے کی تاثیر بھی اب بھی بعض دنوں پر ہے، موجود ہے، باقی ہے، اور اسی کو ہم ایک ولی کامل کی زبان میں سمجھتے ہیں کہ ان کی نگاہ بصیرت کیسے کام کر رہی تھی کہ آج بھی ایسے لوگ اہل سنت کی صفوں میں گھسے ہوئے ہیں جو اہل بیت کی اہانت کرنے سے گریز نہیں کرتے، ہر پہلو سے ان کی کمی، ان کی تنقیص کرنے پر تلے ہوتے ہیں، اور اس کا جا بجا رد حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب نے ملفوظات مہریہ میں کیا۔ کسی بندے نے غیر سیدہ سے نکاح کا مسئلہ کیا تو آپ نے فرمایا ایسے بدبخت ازلی بدبخت ہیں، اور ان کے پاس ہمت نہیں کہ ہمارے پاس آ کر سامنے بیٹھ جائیں، جو اہل بیت کی توہین کرتے ہیں۔ اور آپ نے پھر آخر میں عرض کرتا ہوں کہ آپ کی ایک تصنیف ہے تصفیہ ما بین سنی و شیعہ، اس کے آخر میں مشہور حدیث پاک انا مدینۃ العلم و علی بابوہا پر محدث سے ابن جوزی اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ کے اعتراضات کا مدلل مفصل جواب دیا ہے، اور آپ نے اصول محدثین کی روشنی میں اور اصول اور قواعد کی اور ضوابط کی روشنی میں
ابن تیمیہ کا رد کیا اور ابن جوزی کا رد کیا کہ جو کہتے ہیں کہ اس حدیث شریف کی کوئی اصل نہیں ہے، ضعیف ہے، یہ قابل استدلال نہیں ہے۔ تو حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حقوق اہل بیت پر کثیر کلام کیا ہے اپنی مجالس میں، اپنے ملفوظات پر، اور حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کی شان میں جو حدیث پاک ہے انا مدینۃ العلم وعلی بابوہا، اس پر آپ نے محدثانہ مفصل بحث فرمائی ہے، اور وہ قابل دید تحقیق ہے ایک محقق کی، ایک مجدد وقت کی، ایک عارف کامل کی، اور عمومی رویہ بھی ان کا یہی رہا ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ جیا ترپت ہے درشن دیجیو صدقہ حسن و حسین پیا، اور مہر ہے ساری علی دی شک نہ رہ گیا ایک ذرا، مہر ہے ساری علی دی شک نہ رہ گیا ایک ذرا، کرم کیتا غوث اعظم ساڈے سر دیاں والیاں۔ اور پھر ایک بہت ہی مقبول شعر ہے ان کا جس میں انہوں نے حضرت علی کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا ہے، فرماتے ہیں، اور اس پہ میں اپنے کلام کا اختتام کرتا ہوں کہ حب نبی ہے مہر علی۔ اب یہاں مہر کا معنی ایک تو سورج بھی ہے لغت کے اندر، اور ایک معنی غلام کا بھی ہے۔ حب علی، علی کی محبت ہے مہر علی، حب نبی ہے مہر علی، اور مہر علی ہے حب نبی۔ یہاں ارشاد فرما رہے ہیں کہ حضرت علی کی محبت ہی نبی کی محبت ہے، اور نبی کی محبت وہی مقبول ہے جس میں علی کا بھی احترام اور مودت ہو۔ حب نبی ہے مہر علی، اور مہر علی ہے حب نبی، لحم کا لحمی جسم کا جسمی کچھ فرق نہیں ماں بین پیا۔ پھر ساتھ ہی میں وہ حدیث مبارکہ بھی بیان فرما دی کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معجم الطبرانی کی روایت ہے کہ آپ نے فرمایا کہ تیرا خون میرا خون، تیرا گوشت میرا گوشت، تیری ہڈیاں میری ہڈیاں ہیں۔ اور اس سے بڑھ کر قرآن مجید میں اس سے بڑھ کر ایک بات ہے کہ انفسنا و انفسکم، بعض لوگ اس روایت پر کلام کرتے ہیں وہ بھول جاتے ہیں، یہاں تو ہڈیاں گوشت اور خون اور دم کا ذکر ہے، لیکن قرآن مجید میں تو نفس رسول قرار دیا گیا ہے۔ وہ انفسنا و انفسکم، آیت مباہلہ کے اندر تو حضرت علی المرتضیٰ کو نفس رسول قرار دیا گیا ہے۔ تو اس لیے عمومی مزاج یہ تھا، بلکہ بعض حضرات کو جو حماسنین ہیں انہوں نے کچھ ایسی ناشائستہ زبان بھی استعمال کر دی کہ ان ملفوظ کے اندر ایک اور رنگ بھی پایا جاتا ہے جو اہل سنت سے تھوڑا سا دور ہے وغیرہ، لیکن یہ ان کی خوش فہمی تھی اور ان کا اہل بیت کی معرفت سے دور ہونے کے سبب اور بنا پر یہ جملے تھے۔ اللہ رب العالمین ان کی مغفرت فرمائے، اور حضرت پیر نصیر الدین رحمہ اللہ جو اس دور میں ایک بہت ہی بڑے عالم تھے، شاعر تھے اور محب اہل بیت تھے، نظم نثر میں اور ہر مجلس میں ہر عنوان کے تحت اہل بیت کی محبت کا پیغام اور درس دیا کرتے تھے۔ ان کا ایک شعر مودت کے متعلق تھا کہ جب نعش حسین اٹھی تو کربل سے ندا آئی، جب نعش حسین اٹھی تو کربل سے ندا آئی، تبلیغ کا یہ ثمرہ تو نہ مانگا تھا، تبلیغ کا یہ تم سے ثمرہ تو نہ مانگا تھا، جو میں نے تمہیں زندگی میں نصیحت کی تھی کہ فی القربہ ان کی مودت رکھنا۔ جب حسین کی لاش آئی تو مدینے سے پھر ندا آئی، اے میری امت کیا یہ ثمرہ، یہ پھل میں نے مانگا تھا اپنی مودت کا۔ تو اللہ رب العالمین ان کے درجات بلند فرمائے، اور جو بھی اولیاء اور صالحین کے پاس جاتا ہے، ہمارے صوفیاء نے ہمیشہ اہل بیت کی محبت کا درس دیا، ان کی نسبت کا خیال کرنے کا درس دیا۔ صوفیاء میں ہے کیا؟ صوفیاء کا تعلق ہی علی المرتضیٰ باب مدینۃ العلم سے ہے، وہ فاتح سلاسل بھی ہیں، فاتح روحانیت بھی ہیں، باطنی علوم اور مشاہدات کے بھی امام ہیں۔ سلسلہ فقر اور طریقت کے اندر جتنا بھی فیضان ہے وہ مولا مرتضیٰ علی المرتضیٰ کا ہی فیضان ہے۔ یہ سارے سلسلے، یہ سارے رشتے، اور حتیٰ کہ ائمہ مذہب امام مالک ہوں، امام شافعی ہوں، امام احمد بن حنبل ہوں، امام ادریس ہوں، یہ بالواسطہ بلا واسطہ امام جعفر صادق کے شاگرد بنتے ہیں، یا امام موسیٰ کاظم سے کسی نے اخذ کیا ہے، استدلال کیا ہے، علم حاصل کیا ہے، اور یہ سارے منبع ولایت، سارے منبع علوم، ہدایت کی مینار
अलीउल मुर्तज़ा से अखज़ करते हैं, चाहे वो तरीक़त हो या शरीयत हो, चाहे अरबी ग्रामर हो या सर्फ हो या नहव हो या मंतिक हो या बदी हो या अहकाम फ़िक़्ह हो, सभी ने अलीउल मुर्तज़ा के दस्तरखाने इल्म से, फैज़ से ही हासिल किया है। और इन्हीं की मवद्दत का हुक्म अम्र इलाही है, हुक्म नबी है और उनके ये हुकूक हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें ये तौफीक अर्ज़ानी फरमाए कि हम उनकी मारिफत रखें और उनके हुकूक का पास रखें और दूसरों तक भी पहुँचाएँ। माशाअल्लाह, बहुत ही बेहतरीन अंदाज से आपने समझ लीजिए कि ख़ानदान पीर मेहर अली शाह साहब क़िबला का तारुफ जो है कल्ला मादल्ला की सूरत में पेश किया है। हमारा जी तो चाह रहा था कि गुफ्तगू और मज़ीद बढ़े और यहाँ मोहब्बतों का सिलसिला जारी रहे। मोहब्बत और मवद्दत में क्या फ़र्क है, तो आरिफ हसन सिद्दीकी साहब से गुजारिश है कि आप फिर से सुन लें इसको। अल्हम्दुलिल्लाह हसन निज़ामी साहब ने मोहब्बत और मवद्दत में फ़र्क बता दिया है। मैं अगर दो जुमलों में जो इतना मैंने हासिल किया अगर मैं बताऊं, तो मोहब्बत ये इब्तिदाए इश्क का नाम है। मवद्दत जब ये उरूज पर, शबाब पर पहुंच जाए, अपने क्लाइमेक्स पे पहुंचे, तो उसे कहते हैं। मोहब्बत एक प्याली चाय से शुरू होती है और लेन देन पे आकर के ख़त्म हो जाती है। मवद्दत का मतलब ये है कि जिससे मवद्दत की जाए, वक्त आने पर उस पर अपनी जान कुर्बान कर दी जाए। उसकी मिसाल मैं इस तरह से देता हूँ हमेशा, और अगर गलती हो तो हसन साहब जो हैं मुझे ज़रूर इस पे तंबीह भी फरमाएं, मेरी इस्लाह भी करें। मैं बस यही कहता हूँ, इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा पढ़ने के बाद अभी कुरान ये तकाजा ही कर रहा था, हालात ये कह ही रहे थे कि या रसूल अल्लाह इसकी कोई अमली दलील अता फरमा दें। जिब्रील अमीन बारगाह रिसालत में हाजिर हुए इस हाल में कि एक बाजू पर हुसैन आज़म तशरीफ फरमा है, एक बाजू पर सैयदना इब्राहीम इब्न मोहम्मद रसूलुल्लाह तशरीफ फरमा है। उलमा इसकी बहुत तशरीह करते हैं और बहुत तावीलें करते हैं, मगर मैं उसे जो है समझ नहीं पाता कि आखिर हुसैन दुनिया से जाएं तो गम में अली, सैयदा फातिमा और सारा परिवार शामिल हो का, अगर हज़रत इब्राहीम इब्न मोहम्मद रसूलुल्लाह जाएंगे तो भी तो सारे परिवार को गम होगा, सारे कुंबे और ख़ानदान को गम होगा। मैं यहाँ पे ये ख्याल करता हूँ कि शायद आयत मवद्दत की तकाजा कर रही थी कि या रसूल अल्लाह आप दुनिया से ज़ाहिरी तशरीफ ले जाने से पहले पहले इस उम्मत को प्रैक्टिकल बता दें कि मवद्दत किसको कहते हैं। मवद्दत यानी अपनी, जिससे मवद्दत की जाए उस पर अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया जाए। रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यही बताया, ये मेरा बेटा इब्राहीम है, इससे मैं मोहब्बत करता हूँ। ये कुरान जिससे मवद्दत की बात करता है, इसलिए ए जिब्राइल हुसैन को रहने दो और इब्राहीम को ले जाओ ताकि दुनिया को पता चले मवद्दत का मकाम क्या है, जिससे मवद्दत की जाए उस पर क्या कुछ कुर्बान किया जाता है। शायद करबला में करबला वालों को यही पता था, सैयदा ज़ैनब जान रही थी कि ये हुसैन है, इनसे मवद्दत करना है, इसलिए अपने बेटे कुर्बान कर दिए। गुर समझ रहे थे इसलिए अपने बेटे कुर्बान कर दिए। दीगर असहाब और अंसार जो थे वो समझ रहे थे, इसलिए अब्बास जैसा दिलावर भी एक एक बेटा कुर्बान करता जाता और कुर्बान करने के बाद मुस्कुरा के यही पैगाम देता जाता कि ये हुसैन है, इनसे मोहब्बत नहीं बल्कि मवद्दत करनी चाहिए, इन पे सब कुछ कुर्बान कर दिया जाए। मैं और मजीद सवाल इस पे नहीं कर पाऊंगा क्योंकि हमारा टाइम 11 बजे तक का होता है। वो टेक्निकली थोड़ी जो प्रॉब्लम हुई इसलिए हम 11:42 तक पहुंच गए। बस यही है कि जब हम मदरसे में गए थे हसन निज़ामी साहब, तो हमें यही बताया गया था उस्ताद की ताज़ीम और इज्जत और अजमत के बारे में। तो देखिए ये उस्ताद हैं जो आपको अलीफ बा ता पढ़ा रहे हैं। याद रखिएगा कि इन्होंने जो अलिफ पढ़ा दिया है, तुम पूरी जिंदगी भी इनकी खिदमत करते रहो, इन्हें नजराने और हदिये पेश करते रहो, तो उस एक लफ्ज का जो है उस्ताजी का हक नहीं अदा हो सकता। रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कि सिर्फ इल्म दिया, कुरान जैसी नेमत दी, हमें गुमराहियों के रास्ते से निकाल कर जो सिराते मुस्तकीम पे ले आए, अंधेरों से निकाल करके उजाले की तरफ ले आए, जन्नत की बशारतें अता फरमाई, अल्लाह की रजामंदी की राहें अता फरमाई। अल्लाहु अकबर। हर वो नेमत रसूल ने दी है जो हमारे पास नहीं थी। जब कोई अलिफ पढ़ा दे, बा ता और ता पढ़ा दे, उसकी उजरत नहीं की जा सकती, उसका हक नहीं अदा किया जा सकता, तो फिर रसूल की इस रिसालत का क्या अजर हो सकता था। हाँ, हसनैन करीमैन की ज़वात तैयबात ने, अली मुर्तज़ा फातिमा ज़हरा की ज़ात ने
اور قرآن کی آیت نے اور رسول اللہ کی فرمان نے ہمیں یہ بتا دیا ہے کہ جس کی اجرت پوری کائنات مل کے نہیں بن سکتی ہے، ان سے محبت کرو تو یہ رسالت کی اجرت ہو جائے گی، یہ نبوت کی اجرت ہو جائے گی۔ اللہ اکبر، کیا اونچا مقام ہے اہل بیت اطہار کا۔ ناظرین کرام، بہت بہت شکریہ۔ کل ہم آپ کی بارگاہ میں پھر سے آئیں گے خوشبوؤں کا سفر اہل بیت کے ساتھ لے کر۔ کل ہمارا ٹاپک ہوگا، ہمارا مضمون ہوگا مولائے کائنات منبع علم و حکمت۔ ہمارے ساتھ ہوں گے علامہ و مولانا سلمان قادری صاحب قبلہ، اور ساتھ میں خانقاہ نیازیہ بریلی شریف سے نمائندگی فرما رہے ہوں گے علی جناب اوصاف صاحب، حافظ و قاری اوصاف صاحب قبلہ۔ وہ نعت مصطفیٰ سنائیں گے، اہل بیت اطہار کے قصیدے سنائیں گے، ہم ان سے محظوظ ہوں گے۔ علامہ سلمان قادری سے ہم سوالات کریں گے، وہ ہمیں اپنے سوال کا جواب دیں گے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، جزاک اللہ الخیر، بہت شکریہ والدارین۔ اللہ رب العزت آپ کے علم میں، عمل میں خوب برکت عطا فرمائے۔ آمین۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم۔